डॉक्टर के हुक्म को मानने वालों, उसके मशवरे पर अमल करने वालों, उसकी दी हुई दवा का इस्तेमाल करने वालों, क्या अपने रब के अहकामात के हवाले से भी हम इतने ही हसास हैं? अल्लाह अकबर। याद रखना, एक जिस्म मरेगा तो जिस्म मरने से उतना नुकसान नहीं होगा जितना रूह के मजरूह होने से नुकसान होगा, जितना रूह के कमजोर होने से नुकसान होगा। और आप देखते चले जाएं, रूह कमजोर हो रही है, दिल सख्त हो रहे हैं, इसीलिए इंसान गुनाहों के दलदल में डूबा जा रहा है। और इंसान कहता है कि मौलाना क्या करें, हालात तेजी के साथ बिगड़ रहे हैं, हालात बदल रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है। हालात का रोना रोने वालों, जो कौम डॉक्टर की बात को तो अहमियत दे और अपने अल्लाह के फरमान को अहमियत न दे, उस कौम के हालात न बिगड़ेंगे तो किसके बिगड़ेंगे? उस कौम को तबाही न होगी तो किसको होगी? उस कौम को बर्बादी न होगी तो किसको होगी? अब इतना बड़ा मजमा है, हजारों आशिकाने रसूल यहाँ पर मौजूद हैं। आपसे पूछना चाहता हूँ, अल्लाह फरमा रहा है तुम्हारे कान और तुम्हारी आंखों के बारे में हिसाब लेंगे, तुमसे सवाल करेंगे। जरा हर आदमी अपने आप में डूब कर तो सोचे, आंखों से देखते क्या है, निगाहों का हाल क्या है, निगाहों की कैफियत क्या है। आज हमने अपनी आंखों को आवारा बना दिया। अल्लाह अकबर। लोग कहते हैं नमाज में लज्जत नहीं आती, नमाज में लज्जत क्यों नहीं आती? अल्लाह अकबर। सैयदुत ताइफा हजरत जुनैद बगदादी रदी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने पूछा था, सरकार मुझे नमाज में लज्जत नहीं आती। आपने इरशाद फरमाया, शायद तूने किसी जानी के आंखों में झांक लिया है, शायद तूने किसी जानी की आंखों में झांक लिया है, इसलिए तुझे नमाज में लज्जत नहीं आती। पूछना चाहता हूं, मुझे बताओ, जो जानी की आंखों में झांक लेता है अल्लाह उससे लज्जत छीन लेता है। जो खुद आंखों के ज़िना में मुब्तला हो जाए उसे इबादत में लज्जत कैसे मिल सकती है? उसे इबादत में लज्जत कैसे आ सकती है? इसीलिए तो हमें हर जगह अल्लाह अकबर दिल लगता है, मस्जिद में दिल नहीं लगता, इबादत में दिल नहीं लगता। याद रखना, जो कौम के जवान अपनी निगाहों की हिफाजत करते हैं, अपनी आंखों की हिफाजत करते हैं, अल्लाह अकबर। अल्लाह के रसूल सादिक व मज़दूक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो निगाहों की हिफाजत करता है अल्लाह उसको ईमान की लज्जत अता फरमाता है, अल्लाह उसको इबादत की लज्जत अता फरमाता है। अल्लाह अकबर। सैयदुत ताइफा हजरत सैयदना जुनैद बगदादी रदी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, हो सके तो तुम बकरी के थनों को भी देखने से परहेज किया करो। इस वक्त उम्मत मुस्लिमा पूरी दुनिया के अंदर जिन हालात से दो चार हैं वो आपके और हमारी निगाहों के सामने हैं। हमारा मजहबी जज्बा इतना सर्द पड़ चुका है कि हमें देख कर के अब ऐसा लगता है कि इस कौम का ताल्लुक़ कभी मज़हब से रहा था या नहीं। हालात इतने नाजुक हैं कि अगर दुनिया के मफाद की खातिर इंसान को कहीं सफ़र करना पड़े तो इंसान हर सफ़र करने के लिए तैयार है। अगर दुनिया के नुकसान से बचने के लिए इंसान को कितने ही जतन करने पड़े तो इंसान जतन करने के लिए तैयार है। अपनी सेहत की हिफाजत के लिए इंसान को कितने ही रुपये खर्च करने पड़े तो इंसान रुपया पैसा सब कुछ खर्च करने के लिए तैयार है। लेकिन जब मज़हब पर अमल करने की बात आती है तो इंसान हज़ार बहाने ऐसे तलाश कर लेता है कि माज़अल्लाह ऐसा लगता है कि जैसे मज़हब से कोई दिलचस्पी बाकी ही नहीं रह गई। मज़हब बेजारी की एक लहर चल पड़ी है। बल्कि दुनियादार तो दुनियादार, जो लोग मज़हब के नुमाइंदे कहलाते हैं, बाज़ उनकी भी कैफियत ये है कि उनके अंदर भी कहीं ना कहीं मज़हब बेजारी की अमली तौर पर कोई ना कोई नहूसत ज़ाहिर होती है। इन हालात के अंदर एक मुसलमान अगर उसको डॉक्टर कह दे कि ये दवा मैं तुम्हें दे रहा हूँ, इसको खाने से आधा घंटा पहले लेना, तो वो मुसलमान बराबर सिर्फ़ अपनी सेहत की हिफाजत के लिए टाइम देखकर खाने से आधा घंटा पहले वो दवा को ज़रूर लेगा। अगर डॉक्टर कह दे
یہ دوا سونے سے 2 گھنٹہ پہلے تمہیں لینا ہے، تو آدمی ٹائم دیکھتا رہے گا اور برابر نیند سے اور سونے سے 2 گھنٹہ پہلے اس دوا کو لینے کی کوشش کرے گا۔ آپ مجھے بتائیں میرے بھائیوں، ہم نے صحت کی حفاظت کے لیے اور اپنی جان کی حفاظت کے لیے ایک ایک سیکنڈ کا خیال کیا، ایک ایک منٹ کا خیال کیا۔ اگر ڈاکٹر نے کہا آدھا گھنٹہ پہلے کھانے سے دوا لینا تو ہم برابر لے رہے ہیں۔ اللہ اکبر، گھر سے ٹوپی لے کر لینا تو ہم بھول سکتے ہیں، لیکن کسی کو اگر بلڈ پریشر ہے تو وہ دوا لینا نہیں بھولتا، سفر میں بھی ساتھ ہے، شوگر والا دوا کو ساتھ لے کے چل رہا ہے۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں، بہت اچھی بات ہے، لیکن پوچھنا یہ ہے کہ جسم کا ہم اتنا خیال کرتے ہیں، کیا اتنا ہی خیال ہم اپنی روح کا بھی کرتے ہیں؟ دنیا کے ڈاکٹر نے ہمیں دوا لینے کے لیے پابند کیا تو بارش بھی نہیں دیکھی جا رہی ہے، سردی بھی نہیں دیکھی جا رہی ہے، گرمی بھی نہیں دیکھی جا رہی ہے، کچھ نہیں دیکھ رہا انسان، لیکن ڈاکٹر کی بات پر برابر عمل کر رہا ہے۔ اگر میں ڈاکٹر کی بات پر عمل نہیں کروں گا تو صحت خراب ہو جائے گی، مزید بیمار پڑ جاؤں گا۔ اللہ اکبر، کوئی سوچتا ہے کہ کڈنی نہ فیل ہو جائے، کوئی سوچتا ہے کہ فالج نہ لگ جائے، کوئی سوچتا ہو کہ یہ نہ ہو جائے وہ نہ ہو جائے، لیکن اللہ کے بندو، روح مسلسل مجروح ہو رہی ہے، روح مسلسل کمزور ہو رہی ہے۔ اللہ اکبر، روح جسم کے اندر بے چین اور بے قرار ہو رہی ہے۔ اللہ رب العزت نے بھی تو کچھ کرنے کا حکم دیا، احکامات کا پابند بنایا۔ ڈاکٹر کے حکم کو ماننے والوں، اس کے مشورے پر عمل کرنے والوں، اس کی دی ہوئی دوا کا استعمال کرنے والوں، کیا اپنے رب کے احکامات کے حوالے سے بھی ہم اتنے ہی حساس ہیں؟ اللہ اکبر، یاد رکھنا، ایک جسم مرے گا تو جسم مرنے سے اتنا نقصان نہیں ہوگا جتنا روح کے مجروح ہونے سے نقصان ہوگا، جتنا روح کے کمزور ہونے سے نقصان ہوگا۔ اور آپ دیکھتے چلے جائیں، روح کمزور ہو رہی ہے، دل سخت ہو رہے ہیں، اسی لیے انسان گناہوں کے دلدل میں ڈوبا جا رہا ہے۔ اور انسان کہتا ہے کہ مولانا کیا کریں، حالات تیزی کے ساتھ بگڑ رہے ہیں، حالات بدل رہے ہیں، یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے۔ حالات کا رونا رونے والوں، جو قوم ڈاکٹر کی بات کو تو اہمیت دے اور اپنے اللہ کے فرمان کو اہمیت نہ دے، اس قوم کے حالات نہ بگڑیں گے تو کس کے بگڑیں گے؟ اس قوم کو تباہی نہ ہوگی تو کس کو ہوگی؟ اس قوم کو بربادی نہ ہوگی تو کس کو ہوگی؟ آئیے، ڈاکٹر کی باتیں ماننے والوں بالکل ماننا چاہیے، لیکن میرا اللہ بھی تو کچھ فرما رہا ہے۔ اللہ اکبر، میرا کریم اللہ جس نے کان عطا فرمائے، جس نے ناک عطا فرمائی، جس نے زبان عطا فرمائی، جس نے آنکھ عطا فرمائی، اس کے کلام میں وہ فرماتا ہے، اللہ اکبر، ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا۔ اللہ اکبر، میرا اللہ فرما رہا ہے تم سے پوچھا جائے گا، تم سے سوال کیا جائے گا۔ کیا سوال کیا جائے گا؟ اللہ اکبر، تمہاری سماعتوں کے بارے میں کہ تم نے کیا سنا تھا، تمہاری سماعتوں کے بارے میں اللہ تم سے حساب لے گا، تمہاری بصارتوں کے بارے میں تم نے دیکھا کیا تھا، اللہ تم سے حساب لے گا۔ اللہ اکبر، تمہارے دل کے جذبات کیا تھے، ایک دوسرے کے لیے تم سوچتے کیا تھے، تمہارے دل میں کیا چلتا تھا، اس سلسلے میں اللہ تم سے سوال پوچھے گا، تم سے سوالات کیے جائیں گے۔ اب آپ مجھے بتائیں، اللہ رب العزت نے آنکھیں دی ہے لیکن آنکھوں کا مس یوز کرنے سے منع کیا ہے، اللہ نے کان دیے ہیں، کانوں سے غلط سننے سے منع فرمایا ہے، اللہ نے دل دیا ہے، اس دل کے اندر غلط سوچنے سے، حرص سے، حسد سے، بغض سے، کینے سے اللہ نے ہمیں منع فرمایا ہے۔ آپ مجھے بتائیں میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ہم اللہ کی باتوں پر کتنا عمل کر رہے ہیں؟ آپ کو ایک بات بتائیں، اللہ اکبر، آج ہر انسان تقریباً 90% لوگ، غریب ہو یا امیر، اللہ اکبر، ان پڑھ ہو یا پڑھے لکھے، سب لوگوں کا ایک مسئلہ ہے، مولانا سکون نہیں ہے، مولانا چین نہیں ہے، مولانا قرار نہیں ہے۔ آپ مجھے بتائیں، چین تو دل میں آتا ہے، قرار تو دل میں آتا ہے، سکون
سکون تو دل میں آتا ہے. آپ بتائیے جس دل کے اندر گناہ کی محبت پیدا ہو جائے اس دل میں سکون کیسے ہو سکتا ہے؟ جس دل کے اندر کسی سے حسد پیدا ہو جائے اس دل میں سکون کیسے ہو سکتا ہے؟ جس دل کے اندر کسی کے لیے کینہ پیدا ہو جائے اس دل کو سکون کیسے مل سکتا ہے؟ سن لو، نیند کی 2 گولیاں کھا کر بھی بستروں پر بے قراری کے ساتھ، بے چینی کے ساتھ کروٹیں بدلنے والوں، جب تک دلوں میں حسد کا کتا بیٹھا ہوگا اس وقت تک تمہیں سکون نہیں مل سکتا. جب تک کہ دلوں کے اندر نفرتوں کا خنزیر بیٹھا ہوگا اس وقت تک قرار کی نیند نہیں آ سکتی. یاد رکھنا، دولت کے بلبوتے پر انسان نرم و گدے تو خرید سکتا ہے مگر دولت کے بلبوتے پر انسان سکون کی نیند نہیں خرید سکتا. اللہ کے بندو، اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے تم سے تمہاری سماعتوں کے بارے میں، بصارتوں کے بارے میں، دل کے خیالات کے بارے میں اللہ حساب لے گا. بتاؤ اس کے لیے کیا کیا، ہم کیا دیکھ رہے ہیں؟ اللہ اکبر. میری قوم کے جوان، وہ جوان جو پوری قوم کا سرمایہ ہے، وہ جوان جو قوم کا مقدر ہے، وہ جوان اللہ اکبر جو انقلاب کا دائی ہے، وہ جوان جو اللہ اکبر، جس قوم کا جوان متقی پرہیزگار ہو جاتا ہے اس قوم کی تاریخ سنہری حرفوں سے لکھی جاتی ہے. اور جس قوم کا جوان آوارہ ہو جائے، جس قوم کا جوان عیاش ہو جائے، جس قوم کا جوان مجرم ہو جائے، جس قوم کا جوان اللہ اکبر حرام پر اس کی توجہ زیادہ ہو اور حلال سے اس کی توجہ ہٹ جائے، پھر اس قوم کا ہوتا کیا ہے؟ اب اتنا بڑا مجمع ہے، ہزاروں عاشقان رسول یہاں پر موجود ہیں. آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اللہ فرما رہا ہے تمہارے کان اور تمہاری آنکھوں کے بارے میں حساب لیں گے، تم سے سوال کریں گے. ذرا ہر آدمی اپنے آپ میں ڈوب کر تو سوچے، آنکھوں سے دیکھتے کیا ہیں، نگاہوں کا حال کیا ہے، نگاہوں کی کیفیت کیا ہے؟ آج ہم نے اپنی آنکھوں کو آوارہ بنا دیا. اللہ اکبر. لوگ کہتے ہیں نماز میں لذت نہیں آتی، نماز میں لذت کیوں نہیں آتی؟ اللہ اکبر. سید الطائفہ حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا تھا سرکار مجھے نماز میں لذت نہیں آتی. آپ نے ارشاد فرمایا شاید تو نے کسی زانی کے آنکھوں میں جھانک لیا ہے، شاید تو نے کسی زانی کی آنکھوں میں جھانک لیا ہے اس لیے تجھے نماز میں لذت نہیں آتی. پوچھنا چاہتا ہوں مجھے بتاؤ جو زانی کی آنکھوں میں جھانک لیتا ہے اللہ اس سے لذت چھین لیتا ہے. جو خود آنکھوں کے زنا میں مبتلا ہو جائے اسے عبادت میں لذت کیسے مل سکتی ہے؟ اسے عبادت میں لذت کیسے آ سکتی ہے؟ اسی لیے تو ہمیں ہر جگہ اللہ اکبر دل لگتا ہے، مسجد میں دل نہیں لگتا، عبادت میں دل نہیں لگتا. یاد رکھنا جو قوم کے جوان اپنی نگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، اپنی آنکھوں کی حفاظت کرتے ہیں، اللہ اکبر. اللہ کے رسول صادق و مصدوق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو نگاہوں کی حفاظت کرتا ہے اللہ اس کو ایمان کی لذت عطا فرماتا ہے، اللہ اس کو عبادت کی لذت عطا فرماتا ہے. اللہ اکبر. سید الطائفہ حضرت سیدنا جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں ہو سکے تو تم بکری کے تھنوں کو بھی دیکھنے سے پرہیز کیا کرو. یہ تقوی سے قریب ہے. آپ مجھے بتائیں جو صوفیہ ہمیں بکری کے تھنوں کو دیکھنے سے بھی بچنے کی بات کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ تقوی سے قریب ہے. سید الطائفہ حضرت جنید بغدادی فرماتے ہیں جس کو علامہ ابن الجوزی نے بیان فرمایا کیا اگر عورتوں کے کپڑے سوکھ رہے ہوں، دوپٹے اور ان کے کپڑے، تو ان کے سوکھتے ہوئے کپڑوں کو دیکھنے سے بھی بچا کرو، یہ تقوی سے قریب ہے. اس لیے کہ ان کے سوکھتے ہوئے کپڑوں کو، ان کے کپڑے جو پڑے ہوئے ہیں اس کو دیکھنے سے بھی
दिल के अंदर पाप और गुनाह का जज्बा जन्म ले सकता है। आप मुझे बताएं, जिस मजहब में बकरी के थनों को देखने से बचना तकवा के करीब है, जिस मजहब में औरतों के सूखते हुए कपड़ों को देखने से रुकना ये तकवा से करीब है। एक बात और सुन लें, हजरत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, औरत अगर किसी जगह पर बैठ जाए और उसके बैठने से उसके जिस्म की गर्मी की वजह से वो जगह गर्म हो जाए, तो जब तक कि वो जगह में गर्मी उस औरत के जिस्म की बाकी रहे, उस वक्त तक मर्द उस जगह पे न बैठा करे। ये तकवे से करीब है, इसलिए कि उसकी गर्म जगह पर बैठने से भी दिल के अंदर जिना और गुनाह का जज्बा पैदा हो सकता है। आप मुझे बताएं, जो मजहब तकवे की बुनियाद पर बकरी के थनों से एहतियात का हुक्म दे, जो मजहब तकवे की बुनियाद पर औरतों के सूखते हुए कपड़ों को देखने से परहेज का हुक्म दे, जो मजहब औरतों की बैठी हुई जगह जब उसके बैठने से गर्म हो जाए उसको उस जगह पर बैठने से परहेज का हुक्म दे, अगर आज उस कौम के जवान जिना की फिल्में रात के 3-3 बजे तक देखें तो फिर उस कौम का क्या होगा? उस कौम को तरक्की कैसे मिलेगी? मैं किसी और की बात नहीं करता, अपने आप में डूब कर सोचो। मुझे नहीं पता तुम क्या करते हो, लेकिन अपने आप में डूब करके सोचो, जरा तवज्जो तो करो। अल्लाह तुम्हारी आंखों के बारे में तुमसे पूछेगा कि तुमने क्या देखा है और क्या देख रहे हो। याद रखना, मौलवी साहब को धोखा देना आसान है मगर मौला को धोखा नहीं दे सकते, इसलिए निगाहों की हिफाजत करो। और यह भी याद रखना, जो अपनी निगाहों का गलत इस्तेमाल करता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, क़यामत के दिन उसकी आंखों में आग की सलाखें डाली जाए, आग की सलाखें। आज इस मामले में हमारा जवान बड़ा कमजोर है, आंखों को हमने माअज़ल्लाह आवारा कर दिया। हम जब लोगों के दरमियान होते हैं तो वलियों की तरह बात करते हैं, और जब हम तन्हाई में होते हैं तो हमारी कैफियत क्या होती है। आइए एक हदीस पाक सुनिए और उसके बाद मैं अपनी गुफ्तगू को मुकम्मल करूं। अल्लाह अकबर। एक दिन अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने जन्नते नईम का जिक्र फरमाया। 8 जन्नतें हैं। जन्नतें कितनी हैं? 8। जन्नतुल फिरदौस है, आपने सुन रखा है। इसी तरह जन्नत में एक जन्नत है जिसे जन्नते नईम कहते हैं, जन्नते नईम। और जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नते नईम का जिक्र किया, इसलिए कि हुजूर तो वो जन्नत देख चुके थे। जब बिन देखे मौलवी साहब जन्नते नईम का जिक्र करें तो इंसान का दिल चाहे कि मुझे ये जन्नत अभी मिल जाए। जब मौला मुस्तफ़ा जाने रहमत ने जन्नत को देखकर जन्नत का जिक्र किया, और फिर हुजूर की गुफ्तगू की बात क्या है, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की गुफ्तगू का अंदाज क्या है। मेरे इमाम कहते हैं, मैं निसार तेरे कलाम पर मिली यूं तो किसको ज़बान नहीं, वो सुखन है जिसमें सुखन न हो, वो बयां है जिसका बयां नहीं। फुसहा अरब के बड़े बड़े तेरे आगे यूं है दबे लचे, कोई जाने मुंह में ज़बान नहीं, नहीं बल्कि जिस्म में जान नहीं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की गुफ्तगू बेमिसाल गुफ्तगू। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने जब जन्नत नईम का जिक्र किया, उस जन्नत नईम में हूरें कैसी होगी, जन्नत नईम के अंदर नेमतें कैसी होगी, जन्नत नईम के अंदर नहरें कैसी होगी, जन्नत नईम के अंदर महलात कैसे होंगे, जन्नत नईम के अंदर बिस्तर कैसे होंगे, जन्नत नईम के अंदर ग़िज़ाएं कैसी होगी। इससे पहले कि मैं अब गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊं, एक बात आपसे कह दूं। आज लोग जो है, लोग स्कूल के कुछ पढ़े लिखे लड़के ये कहते हैं ये सब जन्नत वन्नत जो है ये सिर्फ मौलवी लोग हमें सुनाते रहते हैं और फिर बताते कि वहाँ हूरें होंगी, और हूरों के चक्कर में हमें जो है वो माज़अल्लाह मिसगाइड किया जाता है। याद रखना, हम जन्नत के अंदर हूरों के चक्कर में किसी को मिसगाइड नहीं करते, बल्कि गालिब ने भी बेचारे ने ये बात कह दी। वो कहते हैं हमको मालूम है जन्नत की हकीकत, लेकिन दिल को बहलाने के लिए गालिब ये ख्याल अच्छा
رکھا ہے، یہ دل کو بہلانے کے لیے جنت نہیں ہے۔ اور ایک بات میں یہاں عرض کر دوں، چونکہ یہ درسگاہ ہے اور درسگاہ کے ساتھ اس درسگاہ پر خانقاہ کا بھی رنگ ہے، تو یہ بتانا چاہتا ہوں ہم جنت کو حوروں کی وجہ سے پسند نہیں کرتے، ہم جنت کو حوروں کی وجہ سے پیار نہیں کرتے، جنت سے صرف اس لیے پیار ہے کہ انشاءاللہ جب جنت میں جائیں گے تو دیدار مصطفیٰ بھی کریں گے، دیدار خدا بھی کریں گے۔ یہ جو باتیں کہی جا رہی ہے کہ مسلم جوانوں کو مس گائیڈ کیا جاتا ہے حوروں کے نام پر، ارے حور کیا ہے، حوروں کی اہمیت اپنی جگہ ہے، لیکن یہ بھی بتایا گیا کہ جب مسلمانوں کی بیویاں جنت میں جائے گی تو حوروں سے زیادہ اللہ مسلمانوں کی بیویوں کو حسن عطا فرما دے گا۔ یہ کوئی انسان کا اپنا تخیل اور تصور نہیں ہے، لیکن یہ بھی یاد رکھیں جب جنت نعیم کا ذکر مالک جنت مصطفیٰ جان رحمت نے بیان کیا تو صحابہ کو جنت نعیم کا شوق ہوا، اور صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ جنت نعیم ملے گی کسے؟ اتنی یہ خوبصورت جنت ہے، وہ ملے گی کسے؟ آقا نے کتنی آسان بات کہہ دی جنت نعیم کے حصول کے لیے، وہ تو نہایت سستا سودا بیچ رہے ہیں، جنت کا ہم مفلس کیا مول چکائیں، اپنا ہاتھ ہی خالی ہے۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ یہ حسین و خوبصورت جنت نعیم کس کو ملے گی؟ آقا نے ارشاد فرمایا کوئی خوبصورت عورت کسی مرد کے سامنے آ جائے اور مرد کی نظر اٹھ جائے، اور کوئی مرد اس تصور کے ساتھ کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے اس عورت سے اپنی نظر کو پھیر لے گا، اللہ اس کو بے حساب جنت نعیم میں داخل فرما دے گا۔ جنت نعیم کا داخلہ صرف اس بنیاد پر ملے گا کہ ایسا کوئی حسن جو آپ کو دعوت نظارہ دے رہا ہو، ایسا کوئی حسن جو آپ کو گناہ کی طرف لے جا رہا ہو، ایسا کوئی حسن جو آپ کو جرائم کی طرف لے جا رہا ہو، ایسا کوئی حسن جو آپ کو زنا کی طرف لے جا رہا ہو، اور اس حسن کو دیکھنے سے آپ نظریں اس لیے جھکا لیں کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اللہ پاک اسی وقت تمہیں جنت نعیم کا بے حساب مستحق قرار دے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ذہن میں مضامین بہت آتے ہیں لیکن وقت کی قلت دامنگیر ہے، اسی پر میں اپنی گفتگو کو مکمل کرتا ہوں اس دعا کے ساتھ اللہ پاک سب سے پہلے مجھے اور آپ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ گفتگو کے درمیان اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو اللہ تبارک و تعالی معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔